बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यू आर वाचिंग माई यूट्यूब चैनल। आई एम हसन चीमा। आज का हमारा टॉपिक ज़ालिम बुज़दिल होता है या मज़लूम। मेरी थोड़ी बहुत रिसर्च और इधर उधर से जो मैंने इन्फॉर्मेशन गैदर की है, उस बेस पे आई गेट टू नो डैट इट्स अ साइकोलॉजिकल इशू। जब कोई ज़ालिम किसी मज़लूम के ऊपर जुल्म करता है तो डेफिनेटली ये इट्स अंडरस्टूड कि उसके पास वो पावर होती है जिसको वो यूटिलाइज़ करता है। और जब वो ये बात रियलाइज़ करता है कि जब ये जो पावर है वो चोर दरवाज़े से उसको मिली है, गलत तरीके से ये पावर उसके पास आई है, तो ये जो गिल्ट है, ये जो इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है, इस वजह से वो मजबूर हो जाता है कि वो जो है ना वो जुल्म करता है। लेकिन वो ये बात समझने से कासर हो जाता है कि वो जो जुल्म कर रहा है वो ही इज़ अनएबल टू अंडरस्टैंड, अनएबल टू डिफ्रेंशिएट कि वो जो जुल्म कर रहा है वो सही कर रहा है या गलत कर रहा है। अब आप पाकिस्तान की करंट सिचुएशन को अगर मद्देनज़र रखते हैं तो आप इस बात पे गौर करें कि आज पाकिस्तान में पूरा मुआशरा जो है वो खौफ की फ़ज़ा में है। हर बंदा जो है वो के फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशंस जो है ना वो टोटली ख़त्म हो चुका है। कोई बंदा जब बात करता है उसको उठा लिया जाता है और उसके ऊपर इस तरह से ब्रूटली तशद्दुद किया जाता है कि जो हज़ारों दूसरे देखने वाले हैं वो भी खौफज़दा हो जाते हैं। तो इससे आप इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारा मुआशरा किस हद तक जो है वो खौफज़दा है कि जब कोई ज़ालिम जुल्म करता है तो उस जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने वाला कोई नहीं है। कोई चंद लोग होंगे जिनके अंदर अभी कोई ज़मीर जो है वो ज़िंदा है, वरना मोस्टली हमारी जो नेशन है वो सोई हुई है। उसको नहीं पता कि हमारे जो करते धरते हैं, हमारे ऊपर जो जुल्म कर रहे हैं, वो ये बात समझने से कासर हैं कि वो जो आवाम के ऊपर जुल्म और बर्बरियत कर रहे हैं वो इस बात को डिफ्रेंशिएट करने के काबिल नहीं है कि वो सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं। उसकी वजह यह है कि उनको ये इस बात का अंदाज़ा है कि वो गलत तरीके से पावर में आए हैं और वो अपनी इस पावर को प्रलोंग करने के लिए किसी भी हद तक जा रहे हैं। लेकिन ये नेचुरल चीज़ है कि जब आप किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा प्रेस करते हैं तो फिर उसका रिएक्शन आता है। लिहाजा इस अमर की ज़रूरत है कि इन बीमार ज़हन लोगों से जितनी जल्दी हो सके छुटकारा हासिल किया जाए। आप इस बर्बरियत और तशद्दुद की जो है वो आपने अपनी आंखों से देखा होगा कि जिस तरह से चादर चारदीवारी की पामाली की गई, घरों से लोगों को उठाया गया, लोग अपने बेडरूम में सो रहे होते थे, लोगों को उनकी बेटियों, उनके घर वालों के सामने जिस तरह से घसीट घसीट के बाहर निकाला गया। मोर ओवर आप देखें कि जो हमारे मुल्क की ख़वातीन हैं उनको किस तरह से जो है ना वो ट्रीट किया गया कि वो जैसे कोई दहशतगर्द हैं। सबसे बड़ी बात आप देखें कि डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं, आप देखें कि वो कैंसर की मरीज़ है, अभी तक वो जेल के अंदर हैं। किस तरह से उस औरत के साथ जो है वो ट्रीटमेंट हो रहा है। क्या इस मुल्क में कोई फीलिंग्स नहीं है किसी के अंदर, कोई रियलाइजेशन नहीं है कि क्या किसी माँ के साथ, किसी बेटी के साथ, किसी बहन के साथ, किसी बीवी के साथ इस तरह से जुल्म किया जाता है। क्या हम पाकिस्तान के शहरी नहीं हैं? क्या वो औरतें, वो बहनें, वो माएँ इस मुल्क की शहरी नहीं हैं? उनके कौन से जुर्म हैं? उन्होंने कौन कौन सी ऐसी जो है वो दहशतगर्दी फैलाई है या कौन सा ऐसा गैर कानूनी काम किया है जिसकी वजह से आज आलमोस्ट शायद 2 साल हो गए हैं कि वो इस जो प्रोसेस से गुज़र रहे हैं, उनको कोई रिलीफ नहीं मिल रहा। आज हमारे करते दर्दों को ये बात सोचने की ज़रूरत है कि ये जो जुल्म है उसको अब थम जाना चाहिए। लोगों की जो पगड़ियों की पामाली हो रही है अब इसको रुक जाना चाहिए। मैं आज अपने मुआशरे की एक और बुराई की तरफ इंडिकेशन करवाता हूँ जो कि बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये एक बुराई नहीं है। हम लोग अक्सर जो है ना वो देखते हैं जब हम घर से बाहर निकलते हैं तो आप ये देखें कि बहुत सारी गाड़ियों के ऊपर जो है वो ये लिखा होता है कि अटॉर्नी एट लॉ, एडवोकेट। इवन जो हमारी पुलिस है उनकी जो नंबर प्लेट्स हैं वो बाकायदा उन्होंने नंबर प्लेट्स बनवाई हुई हैं कि हम पुलिस में काम करते हैं, हम पुलिस में एम्प्लॉई हैं। ठीक है। इवन मैंने एक बाइक देखी है, उसके पीछे जो है नंबर प्लेट के ऊपर ASI लिखा हुआ है। अब मैं आप लोगों के ऊपर ये छोड़ता हूँ, क्या ये जो लोग
یہ اپنی گاڑیوں کے پیچھے کوئی ایڈوکیٹ لکھا رہا ہے، کوئی اٹارنی ایٹ لا ہے، کوئی صدر گجرانوالہ بار ہے، کوئی جنرل سیکٹری ہے، یہ سب کی گاڑیوں کے اوپر یہ ساری چیزیں جو ہے نا لکھی ہوتی ہیں. وہ کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہیں؟ یہ ڈیزگنیشن جو انہوں نے، وہ جن ڈیزگنیشن کے اوپر ہیں، کیا یہ ضروری ہے کہ وہ اپنی وہیکل کے اوپر بھی وہ لکھوائیں؟ کوئی بائک کے اوپر لکھا ہوا ہے کہیں، کیا یہ جو جن ڈیزگنیشن کے اوپر یہ لوگ ہیں، کیا یہ اس سروسز جو پرووائڈ کر رہے ہیں اس کے چارجز نہیں، اس کی سیلری نہیں لیتے؟ آپ ایک ایڈوکیٹ کی اگر بات کرتے ہیں، کیا کبھی اس نے کسی غریب کا کیس لڑا ہے فری آف کاسٹ، بغیر فیس کے؟ اس نے کبھی کسی غریب کا جو ہے وہ کیس کانٹیسٹ کیا؟ تو وہ کس بیس کے اوپر یہ اپنی گاڑیوں کے پیچھے جو ہے نا وہ اپنے ڈیزگنیشن لگوا کے پھر رہے ہوتے ہیں؟ اس کا ایک ہی مقصد ہے. آپ بھی پلیز مجھے بتائیے گا، کامنٹ میں مجھے اس بات کو بتائیے گا کہ کیا اس چیز کا کیا مقصد ہے. میرے خیال میں اس چیز کا صرف یہی مقصد ہے کہ لوگوں کو یہ بتایا جائے کہ آپ لوگ جو ہیں وہ کیڑے مکوڑے ہیں، ہمارے سامنے نہیں آنا. خدا نہ خواستہ اگر ان لوگوں کے ساتھ کوئی روڈ پہ کسی کے ساتھ کوئی بدمزگی ہو جاتی ہے تو یہ اتنا بروٹلی ٹریٹ کرتے ہیں کہ جیسے وہ لارڈ ہیں اس اسٹیٹ کے. تو عوام کا بھی اس میں قصور ہے. عوام بھی جب اس طرح کے کسی بندے کو دیکھتی ہے تو وہ مرعوب ہو جاتی ہے. میں اکثر اس ٹاپک پہ بات کرتا ہوں کہ وہ بھائی وٹ ایور دا ڈیزگنیشن دے ہیو، آپ کو کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے. کیا مسئلہ ہے کہ اس کے پاس جو بھی ڈیزگنیشن ہے وہ اس کے پاس ہے، وہ اس کا ڈیزگنیشن ہمارے کسی کام کا نہیں ہے. ہماری عوام کو بھی یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ ایک سویلائزڈ نیشن بنے. اب سویلائزڈ نیشن بنیں گے تو ہم جو دوسری قومیں ہیں ان کے برابر کھڑے ہو سکتے ہیں. اپنے آپ کو امپروو کریں. آپ اتنی جلدی مرعوب ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے یہ لوگ جو ہیں اپنی اوقات سے باہر ہو جاتے ہیں. تو ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ دا کرنٹ سچویشن. اپنے معاملات کو درست کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں بھی ایک قوم بننے کی ضرورت ہے. آپ دیکھیں کہ اسپیشلی پنجاب اور سندھ یہ ڈیولپڈ پروونسز ہیں کمپیریٹیولی کے پی کے، بلوچستان. وہاں کے لوگ دیکھیں آپ، کے پی کے اور بلوچستان میں انہوں نے آج تک کسی کی غلامی قبول نہیں کی. وہ اتنے انڈیپینڈنٹ ہو کے اس سے پہلے بھی جتنے بھی مطلب جو آکوپیشنس ہوئی ہیں ڈفرینٹ فورسز کی طرف سے، انہوں نے کبھی اس غلامی کو، اس آکوپیشن کو ایکسیپٹ نہیں کیا. اب پنجاب اور سندھ کا مسئلہ تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے. یہاں پہ کبھی ہندوؤں نے، کبھی سکھوں نے اور کبھی انگریزوں نے جو ہے وہ حکومت کی ہے. اس کی وجہ سے مجھے ایسا لگتا ہے جیسے یہ غلامی جو ہماری جینز کے اندر شامل ہو گئی ہے. ہم یہ غلامی کا توق اپنی مرضی سے اپنے گلے کے اندر پہن رہے ہیں. کیا ہمیں آج اس چیز کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم اس غلامی کا توق اٹھا کے باہر پھینکیں؟ ہم ایک انڈیپینڈنٹ قوم بنیں، ایک قوم بنیں، اپنے مسئلوں کی بات کریں، اپنے حکمرانوں کو یہ ریئلائز کروائیں کہ ہمارے ایشوز کچھ اور ہیں. ہمارے بچے جو ہیں وہ بیماری سے مر رہے ہیں، ہمارے بچے بھوک سے مر رہے ہیں. کیا ہمیں آج یہ ریئلائز کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ کب ہم ایک نیشن بنیں گے؟ میں اکثر اس ٹاپک پہ بات کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو جگایا جائے، آپ لوگوں کو یہ ریئلائز کروایا جائے کہ ہم ایک قوم بنیں، اپنے اندر وہ کوالٹیز پیدا کریں، ایک سویلائز نیشن والی کوالٹیز پیدا کریں. اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو ہم ایسے ہی جو ہے وہ ساری زندگی گزارتے رہیں گے. ہم نے ایسی، ہمارے باوجداد نے ایسی زندگیاں گزاری، ہمارے پیرنٹس نے، اب ہم بھی ایسی ہی زندگیاں گزار رہے ہیں. کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے بھی اسی طرح پستے رہیں، اسی طرح کی وہ بھی زندگی گزاریں؟ لیکن اگر آپ اس بات کو ریئلائز نہیں کریں گے کہ ہمیں اب بہت ساری چیزوں کو خود درست کرنا ہے. اگر آپ پاکستان کے ڈپارٹمنٹس کے اوپر، پاکستان کے اداروں کے اوپر چھوڑیں گے تو وہ ہمیں کچھ بھی نہیں دیں گے. دے آر ناٹ ان اے پوزیشن ٹو گیو اس اینی ریلیف، بیکاز یہ سسٹم ان کو سوٹ کر رہا ہے. وہ اس سسٹم کے ساتھ بڑے کمفرٹیبل ہیں، وہ اس سسٹم سے بڑی لگژری لائف گزار رہے ہیں. وہ یہ نہیں چاہیں گے کہ یہ سسٹم چینج ہو، یہ سیٹ اپ چینج ہو. کیونکہ پاکستان کا ہر ادارہ، پاکستان وہ واحد ملک ہے جس کا ہر سرکاری ادارہ جو ہے وہ اپنی عوام کو تنگ کرنے اور پریشان کرنے کی سیلری لیتا ہے. آج ہمیں یہ بات ریئلائز کرنی چاہیے کہ آخر کب تک ہم اس طرح پستے رہیں گے اور ہم اپنی آنے والی نسلوں کو اسی طرح تباہ کرتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں. اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.